ساجد الرحمن صاحب نے ایک اشارہ کیا تھا کہ تر سے دو شیر ہو جائے، تو آپ سب سنو گے انشاءاللہ انشاءاللہ سنو. بدن سے جان میری جس دم جدا ہو، سبحان اللہ کی آواز ہے، سبحان اللہ جس دم جدا میرے ہوں تم پہ ذکر مصطفیٰ، میرے ہوں تم پہ ذکر مصطفیٰ، میرے ہوں تم پہ ذکر مصطفیٰ، دعا میری ہے جب دنیا سے جاؤں، شاید میرا وقت تھوڑا ہے، دعا میری ہے جس دم، دعا میری ہے جس وقت دنیا سے جاؤں، میری آنکھوں میں مدینہ بساؤں، اب دعا کے لیے کہا گیا تھا مجھے، لیکن دعائیہ کے لیے جو میری زبان سے تلفظ ہوتے ہیں، میں آپ کو ان کے شیخ کا واسطہ دیتا ہوں کہ انکار نہ کرنا، چند کلمات اپنی خدا رہا خدا رہا، بس میں نے کہہ دیا، گزارش میری گزارش، اچھا اچھا ہاں پیر صاحب خالی دو دفعہ ذکر کرانا ہے اور آپ نے جواب دینا ہے، لا الہ الا اللہ and